سب سے بڑا جو گناہ میں نے کیا ہے سب سے بڑا گناہ میں ایم ایل اے بنتا نہ بنتا تو خاص بات نہیں تھی میرے جیسے کا ایم ایل اے بننا نہ بننا ایک ہی بات ہے ایم ایل اے کئی لوگ پوچھ لیتے ہیں کہ جی آپ ایم ایل اے ہوگا بھائی ایم ایل اے میرے کہ تو میرے بھی پرست ہو اور کہ رات رات کا ہو جس کا ساری رات میں حصہ ہو ہم تو بھائی کہیں کے بھی نہ رات کے نہ کات کے اور نہ ویرودھی پکش میں ایم ایل اے بڑھتا نہ بڑھتا لیکن بیریندر سنگھ کا بہت برا اس کی ممی کا بیریندر سنگھ کا بہت بڑا نقصان کیا ہے میں نے آپ کو یاد ہو 2009 میں اوم پرکاش چوٹالا جی نے اپنے الیکشن لڑا تھا اس کے پتا جی کے خلاف تھا بیریندر سنگھ کے خلاف 600-700 ووٹ سے جیتا تھا تو میں نے ایسا کرم کرا دیا 47,000 سے سیما اچانا ہلکے میں اچانا ہلکے میں اس کی ماں سے آ رہا تھا تو سیم اچانا ہلکے میں اور اچانا ہلکے میں وجیندر سے آ رہا تھا اور وہی 47,000 ووٹ ریکارڈ توڑ جیت سے جیت گیا اس کے لیے کہیں نہ کہیں میں بھی گناہ گار میرے جیسے ایم ایل اے کی لوڈ کیسی بناتی بتاؤ لوگ آتے ہیں کہ میرا چھوڑا لواتے بھائی چھوڑے لوان کا تو راج نیتا کا وقت ٹپ لیا اس کو دو بار پڑھیں گے وہ لگے گے بھائی اسے ایم ایل اے کی اسے میرا برا ماننے کی ضرورت نہیں ہے اب تو یہ ہے جو پڑھے گا وہ لگے گا بھائی میں دیکھتا ہوں پٹیدار بھی جو کہ چور نے اس میں ڈگی میں کھول دے تڑے تڑے کھول دے کس کا کھول دے گا ایک بات اس سرکار کی میں اچھی بھی سمجھتا ہوں پہلے جتنے راج رہے تھے بی جے پی شری تھی اس کی اس میں چوہدری بدلال کا راج رہا چوہدری بدلال کا راج رہا کوئی بنسی لال کا راج رہا لیکن بھائی لسٹ بنا کرتی لسٹ میں تیرے میں نام تو ڈھابے پیچھے کی بات معاف نہیں کر دوں گا لوگ پڑھاتے نہیں تھے بچوں کو راج نے کرے پیچھے گھومتے تھے بھائی کھٹر صاحب نے اور کے میں کرا نہ کرا لیکن نیتاؤں کا پرنا چھٹا دیا جو پڑھے گا وہ لگے گا اس لیے بھائی اپنے بچوں کو پڑھاؤ کسی راج نیتا کے ساتھ گھومنے کی ضرورت نہیں کر رہی بچوں کو پڑھاؤ تو بھائی یہ تو تھی ہماری